मुझे डोनर कॉन्फ्रेंस में सपोर्ट करे टेक्निकल। मेरे यूके, यूएसए, कनाडा में मेरे पास इतना बड़े बड़े इदारे हैं जो इन्वेस्टमेंट कर सके हमारे इदारे के साथ। तो हुकूमत से भी अपील है कि आप लोग तवज्जो इस चीज़ पे दे दें कि एक ओवरसीज मिनिस्ट्री है, उनको भी मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे जरिए ओवरसीज का इतना बड़ा मसाइल है आउट ऑफ कंट्री, तो वो एम्बेसी को जहाँ चीज जो मैंने हाईलाइट करनी है वो है डिप्लोमेटिक इनक्लेव। डिप्लोमेटिक इनक्लेव जो है वो फॉरेनर्स के लिए इसकी अपनी एसओपीज हैं, लेकिन वहां पे एक इदारा जो आईओएम काम कर रहा है उनकी वसातत से बहुत ज्यादा अफगान आते हैं अंदर, गैर कानूनी तौर पे भी आ रहे हैं और सारे एसओपीज पे जो है ना उन्होंने उसका बेड़ा बारी बारी रिश्वत ले रहे हैं और वहाँ पे इस्लामाबाद का बिल्कुल तबाही की तरफ जा रहे हैं। न पानी का ख्याल है, न यहाँ पे आप देखें हमारे पार्क जो है ये इस्लामाबाद लोगों के लिए बने हैं, वहाँ पे ऐसे गैर मशकूक लोग बैठे हुए ऐसे एक्टिविटीज कर रहे हैं कि इस्लामाबाद लोग कहाँ, अगर रात को निकलते हैं खाने पे कहीं पे जाते हैं, वही लोग किसी के पास कुल्हाड़ी है, किसी के पास ऐसे बंदे की प्यास जा रहे कि इसे काना छीन इसे आलमी अमन जिंदा प्रोग्राम पंजाब के लिए नामजद किया गया हूँ। अल्लाह के नाम पर हल्फ लेता हूँ और ये इकरार साले करता हूँ कि मैं रियासत के आइन पर जो के कानून की रूह से सबसे पहले इस्लामाबाद में सीडी और वफाकी हुकूमत से तो मैं ये अपील करती हूँ कि इस्लामाबाद में जो मशकूक लोग हैं और जो गैर कानूनी लोग उनको फौरी निकाला जाए। जो इलीगल लोग यहाँ पे मौजूद हैं उनको निकाला जाए। इस्लामाबाद में डकैती, छीना झपटी जो कि आम शहरों में होती थी, क्योंकि अब इस्लामाबाद तो दारुल खिलाफा है, मुल्क का दिल है, लेकिन यहाँ पर भी डकैती की डोनर कॉन्फ्रेंस हम कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में तरक्की हो, खुशहाली हो, अमन हो, और इस वक्त ये जितनी भी एक्टिविटीज हमें की है तो ये पाक फौज के ताउन से हमने किए। पाक फौज की हम यहाँ पे इस्लामाबाद में हमारे जर्गी का जो सर्वे रिपोर्ट है, इस्लामाबाद में खवातीन या बच्चे घरों से नहीं निकलते, खासकर ये जो हमारे F11 है, E11 है या G11 है, G10 है या आगे ये जो इदारे जगह हैं, क्योंकि यहाँ पे ऐसे लोग हैं कि उससे पर्स छीन लिया, बच्चों से चीजें, साइकिल वगैरह घरों से। मुल्क के अंदर तमाम सूबों के मेंबरान की हलबर्दारी की जाएगी। ये हलबर्दारी की तकरीब बिलतरतीब कुछ इस तरह से है कि 13 मई को 2024 लाहौर में सेमिनार और हलबर्दारी की जाएगी, 15 मई कराची में है, 17 मई कोयटा में है, 21 मई पेशावर, 24 मई गिलगित बल्तिस्तान और जून के आगाज में इंशाल्लाह इस्लामाबाद में कन्वेंशन सेंटर में हम हलबर्दारी भी करेंगे और डोनर कॉन्फ्रेंस भी मुनाकिद की जाएगा। प्रोग्राम का जो एक अहम किरदार है और मंसूबे बना रहा है उसके लिए काम करना है। इसके बाद हमने यूके, यूएसए और कनाडा में डोनर कॉन्फ्रेंसेस मुनाकिद करनी है और वहाँ पे ऑफिस भी बनाने हैं, ताकि न सिर्फ मुल्क के अंदर उनके बाशिंदों को रोजगार फराहम किया जा सके, बल्कि बैरून मुल्क जो पाकिस्तान वहाँ पे मौजूद हैं उनके मसाइल पे भी काम किया जा सके और उनको रोजगार भी मुहैया किया, क्योंकि खान बाबा की एक नोबल कॉज है, लोग उन पे एतमाद करते हैं। इस वजह से ना सिर्फ हम वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम के जरिए बल्कि इन दो कंपनियों के जरिए इन्वेस्टर्स ला सकते हैं। पिछले 4 महीने से हम चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, सदर पाकिस्तान, ज्वाइंट चीफ आर्मी स्टाफ, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के साथ खत किताबत में नेशनल प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट अजहर जतोई साहब की बहुत मशकूर हूँ कि वो यहाँ पे आए हैं, अपना कीमती टाइम हमें दिया है। इसके अलावा नेशनल प्रेस क्लब के तमाम सहाफ़ियों की जो यहाँ पे मौजूद हैं, तहे दिल से बहुत मशकूर हूँ। मीडिया का हमेशा से मुल्क की तामीर और तरक्की में बहुत अहम और मस्बत किरदार रहा है और मुझे ये कहते हुए फ़ख्र महसूस होता है कि मीडिया ने हमेशा वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम का साथ दिया है। वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम पूरे पाकिस्तान और कई ममालिक में मुतारिफ हो चुका है और पिछले 20 साल से पाकिस्तान में मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए काम कर रहा है। खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान, सिंध, पंजाब, आज़ाद जम्मू कश्मीर, इस्लामाबाद में पाक आर्मी और हुकूमत के ताउन से ख़ास तौर पर तमाम चीफ सेक्रेटरीज, कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर के ताउन से ज़िले सतह पर हम जरगे बना चुके हैं और अब वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम पाकिस्तान की तरक्की, खुशहाली, तालीम, सेहत और रोज़गार के लिए बड़े बड़े मंसूबों पर काम करना शुरू हो चुका है।
رحت اللہ خان اور خان بابا چیئرمین ورلڈ پیس جرگہ پروگرام بانی ہیں اور پاکستان اور دنیا میں ان کی بہت زیادہ خدمات ہیں. اور ان کی خدمات کی وجہ سے 2 بچے ملالہ یوسفزئی اور ہنا خان نوبل پیس پرائز 2012 انہوں نے حاصل کیا تھا. اس کے علاوہ 2 کمپنیاں ہیں ہماری، خان بابا ورلڈ سروسز اور خان بابا ورلڈ لنک ٹریول کے نام سے، جو کہ دنیا میں نہ صرف ملک کے اندر بلکہ بیرون ملک بھی کاروبار کو فروغ دینے کے لیے اور روزگار مہیا کرنے کے لیے کام کر رہی ہے. کیونکہ خان بابا کی ایک نوبل کاز ہے، لوگ ان پہ اعتماد کرتے ہیں. اس وجہ سے نہ صرف ہم ورلڈ پیس جرگہ پروگرام کے ذریعے بلکہ ان 2 کمپنیوں کے ذریعے انویسٹرز لا سکتے ہیں. پچھلے 4 مہینے سے ہم چیف آف آرمی اسٹاف، صدر پاکستان، جوائنٹ چیف آرمی اسٹاف، چیف جسٹس سپریم کورٹ، پرائم منسٹر آف پاکستان کے ساتھ خط و کتابت کر رہے ہیں، اور اسلام آباد پریس کلب، سندھ اور پنجاب پریس کلب، ٹی وی چینلز، سوشل میڈیا کی وساطت سے ہم نے مہم چلائی ہے. ورلڈ پیس جرگہ پروگرام تمام صوبوں اور ضلعوں میں کام کر رہا ہے اور زبردست نیٹ ورک بھی موجود ہے. خیبر پختونخوا، بلوچستان، سندھ، پنجاب، کشمیر کے دورے بھی ہم کر چکے ہیں اور بہت جلد اسلام آباد میں تمام صوبوں کے ممبران کی حلف برداری بھی منعقد کی جائے گی. یہ حلف برداری کنونشن سینٹر میں منعقد کی جائے گی. اس کے علاوہ ڈونر کانفرنس بھی وہاں پہ کی جائے گی اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ وہاں پہ ہم پرائم منسٹر آف پاکستان کو ایز اے چیف گیسٹ بلائیں. اور اس ڈونر کانفرنس کا مقصد پاکستان کی ترقی، خوشحالی اور امن کے لیے ورلڈ پیس جرگہ پروگرام کا جو ایک اہم کردار ہے اور منصوبے بنا رہا ہے، اس کے لیے کام کرنا ہے. اس کے بعد ہم نے یو کے، یو ایس اے اور کینیڈا میں ڈونر کانفرنسز منعقد کرنی ہیں اور وہاں پہ آفس بھی بنانے ہیں، تاکہ نہ صرف ملک کے اندر ان کے باشندوں کو روزگار فراہم کیا جا سکے، بلکہ بیرون ملک جو پاکستان وہاں پہ موجود ہیں ان کے مسائل پہ بھی کام کیا جا سکے اور ان کو روزگار بھی مہیا کیا جا سکے. انشاءاللہ پاکستان میں ہم بڑے بڑے منصوبے بنائیں گے. زراعت، معدنیات، سیاحت، تعلیم اور صحت جیسے بڑے منصوبوں پہ نہ صرف اندرون ملک ہم نے کام کرنا ہے بلکہ بیرون ملک بھی کام کرنا ہے اور بیرون ملک بھی ان کے ساتھ تجارت کرنی ہے. اس کے علاوہ پاکستان کے تمام بارڈروں میں سہولت کار مراکز بنائے جائیں گے جس سے ہمسایہ ممالک کے ساتھ تجارت کو فروغ دیا جائے گا. اس سلسلے میں ملکی اور غیر ملکی سطح پہ سیمینار ہم نے منعقد کرنے ہیں اور ورلڈ پیس جرگہ پروگرام کے دفاتر بھی قائم کرنے ہیں، جس سے تجارت کو فروغ ملے گا اور اندرونی اور بیرونی ممالک میں تجارت کو فروغ بھی ملے گا اور ملک ترقی بھی کرے گا. پاکستانیوں کو روزگار کے مواقع بھی فراہم ہوں گے. ملک کے اندر تمام صوبوں کے ممبران کی حلف برداری کی جائے گی. یہ حلف برداری کی تقریب بالترتیب کچھ اس طرح سے ہے کہ 13 مئی کو 2024 لاہور میں سیمینار اور حلف برداری کی جائے گی. 15 مئی کراچی میں ہے، 17 مئی کوئٹہ میں ہے، 21 مئی پشاور، 24 مئی گلگت بلتستان اور جون کے آغاز میں انشاءاللہ اسلام آباد میں کنونشن سینٹر میں ہم حلف برداری بھی کریں گے اور ڈونر کانفرنس بھی منعقد کی جائے گی. اور اس کا جو مین مقصد زراعت ہے، معدنیات ہے، سیاحت، تعلیم اور صحت جیسے بڑے منصوبوں پر کام کرنا ہے. آج ہماری جو پریس کانفرنس کا مقصد نہ صرف اسلام آباد کے مسائل پہ کام کرنا ہے اور اس کے بارے میں بات کرنی ہے، بلکہ پنجاب کے ڈویژنل اور ضلعی سطح پہ ہمارے ممبران کی حلف برداری تقریب بھی ہے. ان ممبران میں ظہیر انجم، چیف کوآرڈینیٹر ورلڈ پیس جرگہ پروگرام اسلام آباد، عارف حسین، کوآرڈینیٹر زراعت ورلڈ پیس جرگہ پروگرام پنجاب، اختر حسین، کوآرڈینیٹر ورلڈ پیس جرگہ پروگرام ڈی جی خان ڈویژن ملتان اور سرگودا ڈویژن، منیر احمد، نائب صدر ورلڈ پیس جرگہ پروگرام ضلع خانیوال اور سجاد حسین، صدر ورلڈ پیس جرگہ پروگرام ڈسٹرکٹ مظفر آباد منتخب کیے جائیں گے. اب آ جاتے ہیں ذرا اسلام آباد کے مسائل پہ. تو اسلام آباد میں تو کافی مشکلات میں لوگ جو ہیں پڑے ہوئے ہیں اور ان مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. سب سے پہلے اسلام آباد میں سی ڈی او وفاقی حکومت سے تو میں یہ اپیل کرتی ہوں کہ اسلام آباد میں جو مشکوک لوگ ہیں اور جو غیر قانونی لوگ ان کو فوری نکالا جائے. جو انلیگل لوگ یہاں پہ موجود ہیں ان کو نکالا جائے. اسلام آباد میں ڈکیتی، چینا چپٹی جو کہ عام شہروں میں ہوتی تھی، چونکہ اب اسلام آباد تو دارالخلافہ ہے، ملک کا دل ہے، لیکن یہاں پر بھی ڈکیتی کی وارداتیں عام ہو گئی ہیں. رات کو اسلام آباد میں وہ لوگ جو بیلچے اور کلہاڑے لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں مزدوری کی غرض سے، اصل میں وہی ان ساری ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں اور یہ غیر قانونی اور غیر مشکوک لوگوں کو
بہت ضروری ہے کہ یہاں سے نکالا جائے. جو غیر قانونی گیسٹ ہاؤس ہیں ان کو ختم کیا جائے. سپریم کورٹ نے بھی آرڈر کیا ہوا ہے کہ جو بھی یہ ایکسٹرا جو گیسٹ ہاؤس ہیں جو غیر قانونی ہیں ان کو ختم کیا جائے, ان کو بند کیا جائے. اور اس کے علاوہ اب آپ دیکھ لیں کہ چونکہ مہاجرین بھی بہت زیادہ ہیں, فارنرز بہت زیادہ ہیں, تو اسلام آباد میں جو آج کل کرائے کے حالات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. تو میری گورنمنٹ سے یہ اپیل ہے کہ آپ خدارہ کوئی ایسا لائمر کوئی حکمت عملی بنائیں جس میں جو کرائے ہیں ان میں استحکام پیدا کیا جائے. بیچارے عام شہری جو نوکری کر رہے ہیں, جو سرکاری دفاتر میں کام کر رہے ہیں, جو پرائیویٹ دفاتر میں کام کر رہے ہیں, وہ تو رو رہے ہیں کہ ہم کس طرح سے اس کی کرائے ادا کریں. اور نوکر پیشہ لوگ تو بیچارے بہت پریشان ہیں. اس کے علاوہ ایک اور چیز جو میں نے ہائی لائٹ کرنی ہے وہ ہے ڈپلومیٹک انکلیو. ڈپلومیٹک انکلیو جو ہے وہ فارنرز کے لیے اس کی اپنی ایس او پیز ہیں, لیکن وہاں پہ ایک ادارہ جو IOM کام کر رہا ہے ان کی وساطت سے بہت زیادہ افغانز آتے ہیں اندر, غیر قانونی طور پہ بھی آ رہے ہیں, اور سارے ایس او پیز پہ جو ہے نا انہوں نے اس کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے. تو میری اپیل ہے یہاں پہ فیڈرل منسٹری لیول پہ بھی پرائم منسٹر سے خاص طور پہ کہ جو ایس او پیز ہیں ڈپلومیٹک انکلیوز کا خیال رکھا جائے. یہ IOM جیسے دفاتر کو ان کو اسلام آباد سے دور رکھا جائے, کیونکہ یہ تو کام کر رہے ہیں بیسیکلی افغان مہاجرین کے لیے. تو افغان جو ہیں موسٹلی ایسے ہیں جو انلیگل بھی آئے ہوئے ہیں, تو ان کی اسکریننگ ان کی ویریفیکیشن تھوڑا مشکل پروسیس بن گیا ہے. تو ان کے لیے زیادہ کوشش یہ کریں کہ IOM کو اسلام آباد سے باہر رکھیں تاکہ وہ یہ کام کریں. ان کے لیے ان کی نقل و حرکت پہ بھی نظر رکھی جائے. ڈپلومیٹک کے جتنے بھی داخلی راستے ہیں, جتنے بھی گیٹ ہے, اس پہ اسکیننگ سسٹم ہونا چاہیے باقاعدہ طور پہ, اس کے لیے کوئی خاص منصوبہ ہونا چاہیے. اس کے علاوہ وہاں پہ ڈپلومیٹک میں جتنے بھی جو ہیں آفیشلز ہیں انہوں نے بنایا ہوا ہے ایک منصوبہ بنایا ہوا ہے, ان کو صرف فنڈز مہیا کرنے ہیں. ایک اور سب سے بڑا مسئلہ جو ہے اسلام آباد کا وہ ہے واٹر سپلائی کا. پانی کی فراہمی مشکل ہو گئی ہے ہر ایک کو, اور جب شکایت کرو کمپلین کرو کہ جی پانی کیوں نہیں پہنچا جا رہا, تو کہتے ہیں کہ CDA والے ہمیں ڈیزل کے لیے فنڈز مہیا نہیں کر رہے. تو لوگ بیچارے عوام کیا کرے, پانی کے انتظار میں وہ لوگ بیٹھے رہتے ہیں. تو کوئی ایسا لائے عمل حکومت بنائے, کوئی گورنمنٹ ایسا لائے عمل بنائے جس سے واٹر سپلائی کا کام آسان کیا جا سکے, اور یہ جو ہے پیٹرول اور ڈیزل جو ہے لوگوں کو مہیا کیا جا سکے. بس میری یہ گزارشات ہیں. پاکستان میں اسلام آباد دارالخلافہ ہے, ملک کا دل ہے. جب دارالخلافہ میں یہ حال ہوگا, دارالحکومت میں یہ حال ہوگا, تو ملک کا باقی کیا حشر ہوگا. تو بس میری یہ ریکویسٹ ہے آپ کے توسط سے, میڈیا کے توسط سے, کہ اسلام آباد کے جو مسائل آج کل عوام فیس کر رہی ہے اس پہ غور کیا جائے اور اس کو ختم کیا جائے. بہت شکریہ. اسلام آباد میں یہ جو غیر قانونی لوگ ہیں اس پہ باقاعدہ انٹیریئر نے چیف کمشنر کو اور IG کو اور چیئرمین CDA کو باقاعدہ لیٹر بھی بھیجے. اس کے 2 مہینے ہو گئے, لیکن وہ بھی باری باری رشوت لے رہے ہیں اور وہاں پہ اسلام آباد کا بالکل تباہی کی طرف جا رہے ہیں. نہ پانی کا خیال ہے, نہ یہاں پہ آپ دیکھیں ہمارے پارک جو ہے یہ اسلام آباد لوگوں کے لیے بنے ہیں, وہاں پہ ایسے غیر مشکوک لوگ بیٹھے ہوئے ایسے ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں کہ اسلام آباد لوگ کہاں, اگر رات کو نکلتے ہیں کھانے پہ کہیں پہ جاتے ہیں, وہی لوگ کسی کے پاس کلاڑی ہے, کسی کے پاس ایسے بندے کی پیاس جا رہے کہ اسے کانا چھین کے. باقی یہاں پہ اسلام آباد میں ہمارے جرگی کا جو سروے رپورٹ ہے, اسلام آباد میں خواتین یا بچے گھروں سے نہیں نکلتے ہیں. خاص کر یہ جو ہمارے F11 ہے, E11 ہے, یا G11 ہے, G10 ہے, یا آگے یہ جو ادارے جگہ ہیں, کیونکہ یہاں پہ ایسے لوگ ہیں کہ اس سے پرس چھین لیا, بچوں سے چیزیں سائیکل وغیرہ گھروں سے بھی چوری ہو رہا ہے. اگر اس وقت ہم تو کہہ رہے کہ ہم انشاءاللہ حکومت کو بتا رہے کہ اس کا کوئی کمیٹی بنائے, اس کا کوئی سولوشن نکالے, ورنہ یہ بہت بری طرف سے یہاں پہ غیر مشکل ہوگا. اور ہمیں اندرونی دشمن سے بہت خطرہ ہے, اور اندرونی دشمن ہمارے PNDB میں موجود ہے, اسلام آباد میں بھی موجود ہے. اور یہ آرڈر ہے, میں چیئرمین صاحب کو یہ سیٹ دے رہا ہوں کہ تاکہ یہ پریس کانفرنس کے ساتھ ہمارے سارے NOCs بھی لگا ہوا ہے. باقی جو ہے نا چیئرمین صاحب انشاءاللہ ہم ڈونر کانفرنس کر رہے ہیں. پہلے ہم صبح میں جا رہے ہیں. اچھا, تو انشاءاللہ ابھی ہم صبح میں جا رہے ہیں. صبح میں ہمارے بہت بڑے ضلع کے سطح ڈویژن پہ سطح جرگے بن گئے. اب ہمارے صبح میں پروگرام ہے. صبح جب ختم ہو گئے اسلام آباد میں کنونشن سینٹر کی بہت بڑا ڈونر کانفرنس ہم کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں ترقی ہو, خوشحالی ہو, امن ہو, اور اس وقت
ये जितनी भी एक्टिविटीज हमें की है, तो ये पाक फौज के ताउन से हमने किए। पाक फौज की हम मतलब कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से फिर भी अपील करते हैं कि ये जो आपका एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट है पूरा पाकिस्तान के लिए, हमने ज़बरदस्त जरगे बनाए और इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ हर ज़िले में तरक्की के साथ काम होगा। बाकी मुझे डोनर कॉन्फ्रेंस में सपोर्ट करे टेक्निकल, मेरे यूके, यूएसए, कनाडा में मेरे पास इतना बड़े बड़े इदारे हैं जो इन्वेस्टमेंट कर सके हमारे इदारे के साथ। तो हुकूमत से भी अपील है कि आप लोग तवज्जो इस चीज़ पे दे दे कि एक ओवरसीज़ मिनिस्ट्री है, उनको भी मेरी रिक्वेस्ट है कि हमारे जरगे ओवरसीज़ का इतना बड़ा मसाइल है आउट ऑफ कंट्री, तो वो एम्बेसी को जा नहीं सकते। इंशाल्लाह हमारे पूरा पाकिस्तान से बाहर जितनी भी दफातरें बनेंगे, ऑन द स्पॉट लोगों की जरगा सिस्टम ये होता है, ये वर्ल्ड पीस जरगा है। हमने दुनिया से यानी 3 सालों से 4 सालों से हम अमेरिका एम्बेसी के साथ अंदर डिप्लोमेटिक में बैठे हुए तमाम एम्बेसडर को हमने, तमाम ताशियों को हमने मदऊ किया, आगाह किया, उधर वहां पे छोटे लेवल पे उसको प्रेजेंटेशन दे दिए। वो खुद चाहते हैं कि हम पाकिस्तान के साथ बिजनेस रिलेशन करें। तो हम कंसर्न जो मिनिस्ट्री है, कॉमर्स है, ओवरसीज है, फाइनेंस है, फॉरेन ऑफिस है, उनसे मैं उसको लिख के दे रहा हूँ कि आपके इस वक्त 12,000 स्कूल बंद पड़े थ्रू आउट पाकिस्तान, 1 रूम 1 टीचर प्रोग्राम। 40 साल में आपने 12,000 स्कूल बनाए, मुझे सिर्फ 1 साल का टाइम दे दे, मैं 15,000 नए स्कूल बना दूंगा, लेकिन मुझे सपोर्ट कर ले। पाकिस्तानी मुझे बुला रहे हैं जो आउट ऑफ कंट्री है, लेकिन बस ये मेरा दरखास्त है। बाकी सदर साहब ये साथियों से हल्प उठाएंगे। इसे आलमी अमन जिरगा प्रोग्राम पंजाब के लिए नामजद किया गया हूँ। अल्लाह के नाम पर हल्फ लेता हूँ और ये इकरार साले करता हूँ कि मैं रियासत के आइन पर जो कि कानून की रूह से मारज वजूद में आया है, पुख्ता यकीन रखूंगा और हमेशा वफादार रहूंगा। मैं ये इकरार करता हूँ कि बाहैसियत नुमाइंदा आलमी अमन जिरगा प्रोग्राम डिवीजन और जिली सतह पर पंजाब में इदारे के साथ वफादार रहूंगा और मुल्क की तरक्की, खुशहाली और सादगियत के लिए काम करूंगा और आलमी अमन जिरगा प्रोग्राम के इंतखाब के लिए हल्फ बर्दारी करूंगा। वीडियो में आ जाए ना, बना ली। इसके बाद मैं चीफ कोऑर्डिनेटर इस्लामाबाद ज़हीर अंजुम साहब को बुला रही हूँ कि वो आएँ और शील्ड ले लें। प्रेसिडेंट साहब से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो शील्ड दें। जय साहब बीच में आइएगा, भाई साहब तो हाजी साहब, मैडम साहब तो हाजी साहब नहीं तो हाजी साहब। कोऑर्डिनेटर वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम एग्रीकल्चर, के बाद कोऑर्डिनेटर वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम मुल्तान डीजी खान सरगोदा डिवीजन अख्तर हुसैन साहब। अख्तर साहब आए जी, अख्तर हुसैन साहब आगे जी आगे। अख्तर हुसैन साहब का नोटिफिकेशन भी है इसमें। खान जी इधर सामने देखिए, सामने देखें। चलें जी, आप नीचे आ जाए। इसके बाद आजे जी आजे। सज्जाद हुसैन साहब, सज्जाद साहब आए। वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरगढ़। सज्जाद हुसैन साहब शीट, नोटिफिकेशन और कार्ड भी लेंगे। चलें जी, अच्छी सेटिंग कर रहे हैं जी, अच्छी सी सेटिंग कर रहे हैं। कैमरामैन 92 कह रहे हैं। वर्ल्ड पीस जगह प्रोग्राम डिस्ट्रिक्ट खानेवाल मुनीर अहमद, वाइस प्रेसिडेंट खानेवाल। वाह जी वाह, खानेवाल साहब सामने देखिए, खानेवाल साहब सामने देखिए। चलो शहजाद साइड पे हो जाओ।
यस मैडम ओके चलें सर